बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। जैसे जैसे नूर मुकद्दम के कत्ल केस में पेशरफ्त हो रही है, वैसे ही नूर मुकद्दम को इंसाफ दिलवाने की उम्मीदें दम तोड़ती जा रही हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि इंसाफ की देवी की आंखों पर काली पट्टी क्यों बंधी हुई होती है? क्योंकि इसे खुद नज़र नहीं आता। इसे जो सबूत और शवाहिद दिखाए जाते हैं वही कुछ इंसाफ देख पाता है, और किताब में लिखे हुए इंसाफ के असूल फिर इसके मुजरिम या फिर बेकसूर होने का फ़ैसला करते हैं। दूसरे केसेस की तरह यही कुछ इस केस में भी होने जा रहा है। नूर मुकद्दम केस शुरू हो चुका है, जिसकी इब्तिदा ही नूर मुकद्दम के वकला को पसंद नहीं आई, और वो जज पर शुबहात का इजहार करते हुए दोबारा जज तब्दील करने के लिए अदालत से रजू कर रहे हैं। कुछ लोगों की ख्वाहिश है कि कातिल ज़ाहिर जाफ़िर के साथ साथ दीगर 11 नामज़द मुल्ज़मान को भी फांसी पर चढ़ा दिया जाए, जिनमें से कुछ को यही जज, जो कि जिनके पास अब ये सारा केस की कार्रवाई आई है, ज़मानत दे चुके हैं 6 लोगों को। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने नूर मुकद्दम कत्ल केस में मरकज़ी मुल्ज़िम ज़ाहिर जाफ़िर समेत तमाम मुल्ज़िमान को 23 सितंबर को तलब कर लिया है। कत्ल केस के मरकज़ी मुल्ज़िम, इसके वालिदैन और इनके घरेलू अमले के 3 अफराद के जुडिशल रिमांड में आइंदा समाअत तक तोसी कर दी गई है। और घरेलू अमले की जो शनाख्त हुई है उसके अंदर एक इफ्तिखार है, एक जान मोहम्मद है और जमील है। जो तीसरा बंदा है वो जमील है। इब्तदाई तौर पर इस मामले की समाअत इस्लामाबाद के डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज कामरान बशारत मुफ्ती की अदालत में हो रही थी, जो कि अब ये मुकदमा जो है एडिशनल एंड सेशन जज अता रुबानी की अदालत में मुंतकिल कर दिया गया है। इसके अंदर ये नहीं कि ये इस केस के हवाले से कुछ साजिश हुई है। दरअसल इस किस्म के सारे जो केसेस हैं वो जज अता रुबानी ही सुनते हैं, और अदालत का कहना है कि आइंदा समाअत पर तमाम मुल्ज़मान की हाज़िरी के बाद जो चलान है जो पेश किया गया पुलिस की तरफ से, उसकी कॉपियाँ तकसीम होंगी। आइंदा समाअत पर अदालत ने जो थेरेपी वर्क्स है उसके 6 मुल्ज़मान को भी पेश होने का हुक्म दिया है, जिनकी दरख्वास्त ज़मानत एडिशनल सेशन जज अता रुबानी ने ही मंजूर की थी। वकील सफ़ाई का कहना था कि इन कैमरा यानी कि समाअत की दरख्वास्त देंगे, यानी कि यहाँ पे कोई भी सहाफ़ी मौजूद ना हो, कोई भी कैमरा मौजूद ना हो, तो इसके ऊपर एडिशनल सेशन जज ने कहा कि जब दरख्वास्त आएगी तो कानून के मुताबिक उसे देख लेंगे। पाकिस्तान में कत्ल के मुकदमात के जो इन कैमरा अदालती कार्रवाई की जो मिसालें हैं वो बहुत ही कम मिलती हैं। गुज़िश्ता पेशी पर जो मरकज़ी मुल्ज़िम है ज़ाहिर जाफ़र और उनकी वालदा असमत आदम ने प्राइवेसी के लिए मीडिया वालों को कमरा अदालत से बाहर रखने की दरख्वास्त की थी। इसी रोज़ एक कैमरामैन के मोबाइल फ़ोन से बनाई गई वीडियो भी हज़फ करवाई गई थी। इस रोज़ समाअत से कबल कमरा अदालत के बाहर मुल्ज़िमा असमत आदम जी ने मोबाइल फ़ोन से वीडियो बनाने वाले निजी टीवी के कैमरामैन को कहा कि वो वीडियो इनके सामने डिलीट करें, जिसके बाद उन्होंने पुलिस एहलकारों से कहा कि वो इस कैमरामैन का मोबाइल फ़ोन लेकर वीडियो को इसको डिलीट करें, जिस पर पुलिस एहलकार ने कैमरामैन का मोबाइल फ़ोन लिया और वीडियो डिलीट कर दी। आप ये देखें कि पुलिस कितना कोऑपरेट कर रही है इनके साथ। रूल्स और तरीक़ाकार के तहत किसी कत्ल के जो मुकदमे में मुल्ज़िम के जुडिशल रिमांड पर भेजे जाने के 14 दिन के अंदर जो है वो चालान अदालत में जमा करना होता है, जबकि ज़ाहिर जाफ़िर को 2 अगस्त को जुडिशल रिमांड पर जेल भेजा गया था। पुलिस ने चालान में बहुत ज़्यादा देर की, और उसकी वजह उन्होंने ये कहा कि जी हम चालान के ऊपर बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, चालान में हम बहुत ऐसा काम कर रहे हैं कि जिसके ये कत्ल का मुझे छूट ना पाए, इसको मैक्सिमम सज़ा हो,
اور ویسے بھی عدالت کی چھٹیاں ہیں تو اس سے ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اس کیس کی انویسٹیگیشن ایک ایس ایس پی کی سربراہی میں 5 رکنی ٹیم کر رہی تھی، لیکن جج صاحب نے جب اس چلان کو دیکھا تو ان کا کہنا تھا کہ اس چلان کو انڈیکس تک جو ہے وہ صحیح طریقے سے نہیں لگایا گیا، اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سی ایسی فارمیلٹیز تھیں جن کا اس چلان میں خیال نہیں رکھا گیا تھا۔ کتنی شرم کی بات ہے کہ اتنا وقت گزرنے کے باوجود بھی پولیس کی پرفارمنس آپ چیک کر سکتے ہیں۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ اتنا اہم کیس جس پر پوری قوم کی نظریں لگی ہوئی ہیں، اس کیس میں اس طرح کی کوتاہی کے چلان میں کمی رہ گئی، اس کو دوبارہ ٹھیک کیا جائے گا۔ پولیس کو ملزمان کو پروٹوکول دینا، ان کی فوٹیج صحافیوں کے موبائل سے ڈیلیٹ کروانا، یہ سب بہت ہی عجیب لگتا ہے۔ پولیس کا یہ دعویٰ ہے کہ مرکزی ملزم ظاہر جعفر اور ان کے والدین کے خلاف ایسے ٹھوس شواہد موجود ہیں جو کہ انہیں مجرم گرداننے میں مددگار ثابت ہو سکتے ہیں۔ اس چلان میں مرکزی ملزم ظاہر جعفر کے نہ صرف آلہ قتل پر انگلیوں کے نشانات مل گئے ہیں، بلکہ ظاہر جعفر کے گھر سے جو باہر ان کے سی سی ٹی وی کیمرہ لگے ہوئے تھے وہاں سے فوٹیج میں بھی مرکزی ملزم کی شناخت کر لی گئی ہے، اور وہی مقتولہ نور مقدم کو گھسیٹ کر اپنے گھر کے اندر لے جا رہا تھا۔ یہ ساری تفصیلات آپ اس سے پہلے جو ہے سن چکے ہیں۔ اس مقدمے کے چلان میں ظاہر جعفر کے اس بیان کو بھی شامل کیا گیا ہے جس میں انہوں نے تفتیشی ٹیم کو اس وقوعے کے بعد کہا تھا کیونکہ وہ امریکی ہیں اس لیے پاکستانی قوانین ان پر لاگو نہیں ہوتے۔ دیکھیں کتنی شرم کی بات ہے کہ ایک بندہ قتل کرنے کے بعد کہتا ہے کہ میں امریکی ہوں اور پاکستان کے قوانین مجھ پہ لاگو نہیں ہوتے۔ یہی کام میاں نواز شریف کے بچے بھی کر رہے ہیں، بہت ہی شرم کی بات ہے۔ ملزم ظاہر جعفر اور مقتولہ نور مقدم کے درمیان گزشتہ 6 ماہ کے دوران جو موبائل فون کالز کی گئی تھیں انہیں بھی ریکارڈ کا حصہ بنایا گیا ہے۔ ملزم ظاہر جعفر نے نور مقدم کو قتل کی 2 وجوہات کا ذکر کیا ہے، جس میں سے ایک اس کا شادی سے انکار اور دوسرا کسی معاملے پر بحث و تکرار کے بعد غصے میں آنے کی وجہ سے اس نے نور مقدم کو قتل کیا۔ یہ وہ ساری چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں جو کہ چلان میں پیش کی گئی ہیں۔ عدالت میں پیش کیے جانے والے چلان میں فورینزک لیب کی رپورٹس کے علاوہ ملزمان کے پولی گرافک ٹیسٹ کو بھی شامل کیا گیا ہے۔ اس چلان میں ملزم ذاکر جعفر جو کہ والد ہیں ظاہر جعفر کے، اور ظاہر جعفر کی والدہ عصمت آدم جی، مرکزی ملزم ظاہر جعفر کے ساتھ جو ٹیلی فونک گفتگو ہوئی ہے ان کی، اس کو بھی شامل کیا گیا ہے، اور پولیس اہلکار کے بقول یہ گفتگو وقوعے کے روز کی ہے جو کہ مجموعی طور پہ 3 گھنٹے سے زیادہ وقت پر محیط ہے۔ یہ ساری کی ساری جو انفارمیشن ہے یہ اس چلان کے اندر پیش کی گئی ہے، اور اب یہ امید کی جا رہی ہے کہ 23 سپٹمبر کے بعد جو ہے اب اس کے اندر بڑی تیزی سے کام کیا جائے گا۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ آج کیا تاریخ ہے، 9 سپٹمبر 10 سپٹمبر آنے والی ہے، اور 13 دن کے بعد اس کی پیشی رکھی گئی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی تیزی سے انصاف ملے گا۔ دوسرا، اب یہ امید ظاہر کی جا رہی ہے کہ انہی جج کی جو فیصلہ ہے اس کے خلاف ہائی کورٹ کے اندر اپیل کی گئی ہے کہ آپ نے کیسے تھراپی ورکس کے 6 لوگوں کو آپ نے رہائی دے دی، اب دوبارہ آپ یہ امید ظاہر کر سکتے ہیں یا رکھ سکتے ہیں کہ ذاکر جعفر، عصمت آدم جی کو بھی رہائی بہت جلد مل جائے گی، کیونکہ وہ موقع واردات پہ موجود نہیں تھے، وہ اگلے دن واپس آئے ہیں، اور جس طرح کہ انہی جج صاحب نے کہا تھا اپنی گزشتہ فیصلے کے اندر کہ اگر یہ انہوں نے کسی بھی قسم کی تعاون کیا ہے مجرم کے ساتھ تو اس کا فیصلہ ٹرائل میں ہو جائے گا، تو ظاہر سی بات ہے ٹرائل میں ہو جائے گا۔ اور ابھی تک جو ذاکر جعفر اور عصمت آدم جی ہیں ان کو اندر رکھنے کا مقصد صرف اور صرف یہی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ وہ اپنے اختیارات، اپنے تعلقات کو استعمال کرتے ہوئے اس کیس کے اوپر اثر انداز نہ ہو۔
بہرحال یہ تو ابھی آغاز ہے، دیکھیں آگے آگے ہوتا ہے کیا، آپ کو بہت سے سرپرائز ملیں گے۔ یہ ایک کیس ہے جسے آپ بڑی سیریسلی آپ ایموشنلی فالو کر رہے ہیں، لیکن جہاں ہر روز اس طرح کے سینکڑوں کیسز ہوتے ہیں اور ان کا انجام بھی یہی ہوتا ہے۔ اس حوالے سے بہرحال جو بھی اپڈیٹس آئیں گی ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ آئندہ تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔